अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगी। मैं आपकी लेक्चरर हिना सैरिश आज नया टॉपिक लेके, कल जैसे हमने ज़िक्र किया शुक्र के बारे में, कल हमने ज़िक्र किया सब्र के बारे में, और हमने ज़िक्र किया कि सलात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे तशफ़ी और सुकून रखा है और इन तीनों का आपस में कैसा बाउंड है। आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन तीन अहकामात के बाद, साबरीन के ज़िक्र के बाद, हमें सब्र में सबसे पहले जो शामिल होते हैं साबरीन में, वो हैं शुहदाए कराम। उनका जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक फुरकान हमीद सूरत अल-बकरा आयत करीमा नंबर 154 अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवातु बल अहयाउम वलकिन ला तशऊरून। और अल्लाह ताला की राह के शहीदों को मुर्दा मत कहो, वो जिंदा हैं लेकिन तुम नहीं समझते। अब जी हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह जब शुहदाए कराम को अपने पास बुलाएगा और पूछेगा कि मैंने तुम्हारी कब्र में मेहमान नवाजी की, तुम्हारे लिए रिस्क खोल दिया, तुम्हारे लिए तमाम तर दुनिया के जहानों के, जो के ख़जानों के, जो के नेमतों के, जो के रहमतों के दरवाजे हैं वो खोल दिए, अब तुम मेरे से क्या चाहते हो? तुम्हें कुछ और चाहिए? कुछ चाहिए तो मेरे से मांगो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शहीदों से मुखातिब फरमाएगा। तो शुहदाए कराम फरमाएंगे, या अल्लाह हम आपसे चाहते हैं कि आप हमें दुनिया में वापस भेजें और हमें मज़ीद 10 मरतबा शहीद करवाएं। अगर हमें इल्म हो जाए कि शहीद होने का रुतबा आपने इतना बड़ा मर्तबा रखा है, तो हम बार बार ये ज़िंदगी पाना चाहते हैं और बार बार शहीद होना चाहते हैं। और यहीं इसी आयत करीमा की एक और डिस्क्रिप्शन आगे आती है सूरत आले इमरान में आयत करीमा नंबर 169 में कि वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउम इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून। जो लोग अल्लाह की राह में शहीद किए गए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, उनको हरगिज़ मुर्दा ना समझे, बल्कि वो तो जिंदा है अपने रब के पास और उनको रोज़ियाँ दी जाती हैं। बाज़ मुफस्सिरीन के नज़दीक शुहदाए कराम की रूह परिंदों की मानंद आ जाती है या परिंदों के दिलों के अंदर आ जाती है और वो उड़ती रहती है। बाज़ के मुताबिक अल्लाह ने उनका जहां ज़मीन के अंदर और बनाया, अल्लाह ने उनका जहां जहानों में और बनाया, लेकिन ये अल्लाह की कुदरत है। अल्लाह जानता है कि शहीद कैसे ज़िंदा होते हैं, शहीद को कैसे खिलाया पिलाया जाता है, इसलिए शहीद का रुतबा और मर्तबा भी बहुत ज़्यादा है। तो इसी पर ही मुझे एक वाक़या याद आया, आप सबकी तवज्जो मरकूज़ है कि मुसलमा कज़्ज़ाब, आपने नाम सुना होगा मुसलमा कज़्ज़ाब का। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहाने फ़ानी से पर्दा फरमाने से पहले इस शख्स ने दावा किया कि मैं तौबा नऊज़ बिल्लाह नबी हूँ, और इसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ख़त लिख के भेजा, और ख़त लिख के भेजा और उस ख़त में इसने लिखा कि अल्लाह के रसूल, हम एक आपस में लेन देन कर लेते हैं, वो ये कि जब तक आप ज़िंदा हैं तब तक आप नबी रहें, आपके बाद मैं रहूँगा, या फिर ये कि अरब का आधा हिस्सा उसके नबी आप बन जाएं, आधे पर मैं नबी बन जाता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके ख़त का जवाब लिखा, मुसलमा तू तो कज़्ज़ाब है, तू झूठा है, बेशक मैं अल्लाह का रसूल बनकर नाज़िल हुआ। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मजलिस शूरा में तशरीफ़ फरमा और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम से पूछ रहे हैं कि अब कौन जाएगा इस ख़त का जवाब देने के लिए, जबकि मुसलमा कज़्ज़ाब के घर में इतने पहरेदार हैं, उसके महल में इतना ज़्यादा जुल्म है, तो कौन है जो अल्लाह की राह में शहीद होना चाहेगा। तो सारे सहाबा कराम एक दूसरे को देखने लगे, लेकिन हबीब इब्ने ज़ैद नामी एक शख्स जो कि खजूर बेचता है, ठीक है, और उसके 12 बच्चे हैं और उसके मुंह में 2 खजूर के दाने हैं, अभी वो दाने मुंह में ही हैं, तो वो फटाफट ऐसे जैसे छोटे बच्चे नहीं कहते बाजी मैं काम करूंगा मैं काम करूंगा, तो वो कहने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं जाना चाहूँगा। आप रसूल ने फरमाया ठीक है, मैं आपकी ये नौकरी लगा देता हूँ, बेशक आप जाएं। तो जैसे ही वो बोल रहे थे तो उनकी खजूरें मुंह से गिर के किसी सहाबी के मुंह पर आने लगी, तो वो फरमाने लगे आप पहले खा लें उसके बाद आप जाइएगा, आपकी बारी आ जाएगी। तो कहने लगे नहीं नहीं,
مجھے جو نا لالے پڑ گئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور کو یہ نیک کام نہ دے دیں، میں اس لیے کھاتے ہوئے ہی چاہتا ہوں کہ آپ بس مجھے مختص فرما دیں، مجھے مقرر فرما دیں۔ اب عالم یہ ہے کہ وہ ریڑھی پر بیٹھ کے جاتے ہیں، خط لے کر اس کے محل میں جاتے ہیں اور جا کر دے دیتے ہیں کہ مسلمان یہ تیرے لیے خط نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا۔ اور جب کسی محل میں ایک خط جاتا ہے تو بادشاہوں کا یہ رواج ہے، وہ خود نہیں پڑھتے بلکہ وہ اپنے ساتھ کے ملازمین اپنے غلاموں کو کہتے ہیں آپ اونچی آواز میں پڑھ کے سنائیں، جو بیٹھے ہیں وہ سارے سنیں کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا خط آیا ہے۔ خط میں لکھا ہے کہ بے شک میں اللہ کا آخری نبی ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام لے کر آیا ہوں، اور لکھا ہے مسلمہ تو کذاب ہے۔ اب یہ بےزتی ہو گئی مسلمہ کی کہ اس میں لکھا ہوا ہے کذاب۔ کذاب کا مطلب کیا ہے؟ کذاب کا مطلب ہے جھوٹا، کہ تو جھوٹا ہے، تو کذاب ہے۔ اور پوری رعایا، پوری اس کے لوگ بیٹھے ہوئے ان سب میں اس کو یہ امبیرسمنٹ فیل ہوئی کہ میری تو بےزتی ہو گئی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کذاب کہہ دیا، اور وہ چلا اٹھا۔ اور جب وہ چلا اٹھا تو حضرت حبیب ابن زید نے فرمایا کہ تو بے شک کذاب ہے، جس کو میرا نبی کذاب کہہ دے اس کے لیے اور کیا جاتا ہے، وہ لا محالہ ہے ہی کذاب، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد وہ مسلمہ کذاب کہتا ہے مڑ کے دیکھ حبیب، تجھے میری غصے سے ڈر نہیں لگتا؟ تیرے پیچھے میری کتنی فوج ٹھہری ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ مسلمہ اے کذاب، میرے پیچھے میرے 12 بچے ہیں اور میں ان 12 بچوں میں سے ایک کو بھی نہیں دیکھ کے آیا۔ کس کے راستے پر نکل آیا؟ اللہ اور اس کے رسول کے راستے پر نکل آیا، اور تو مجھے کہتا ہے میں تیری فوج کو دیکھوں اور اس سے ڈروں؟ مجھے سوائے اللہ سے اور کسی سے ڈر نہیں لگتا۔ اور اس کے بعد مسلمہ نے تلوار نکالی اور تلوار کا وار اس کے ایک ہاتھ پر کیا، اس کا بازو کاٹ دیا اور کہا اب بتا اب تجھے کون ہے جو میرے سے بچائے گا، کون ہے؟ تجھے سمجھ آ رہی ہے؟ کہا تو اس کی بات کرتا ہے، ہماری مائیں ہم جنتے ہی، ہم ہر نماز میں دعا مانگتے اللہ تو ہمیں شہادت کا رتبہ عطا کر، تو تو چاہے جتنا کچھ کر لے میں کبھی بھی تجھے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مانوں گا، بلکہ تو جھوٹا ہے، تو جھوٹا ہے، تو جھوٹا ہے، میرے نبی نے تجھے کذاب کہہ دیا۔ پھر یہی کہتے ہوئے اس کا دوسرا بازو بھی کاٹ دیا، کہتا ہے اب بتا تجھے میرے غضب سے کون بچائے گا؟ کہا کہ ہم مسلمان ثابت کر چکے بدر سے لے کے احد تک کی تمام جنگوں میں، تمام غزوات میں، کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے غلام ہیں۔ یہ بازو کیا 1000 بازو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر ہنستے ہنستے میں کٹوا سکتا ہوں۔ اور پھر اس مسلمہ کذاب نے جب تلوار اٹھائی اور اس کے حضرت حبیب کے گردن پر جب پھیرنے لگا تو اس کا اپنا ہاتھ ایسے ایسے کانپنے لگا، لیکن اس نے گردن پھیر دی، گردن پہ تلوار وہ پھیر دی، اور جیسے ہی اس کی گردن پر تلوار پھیری یہاں مجلس میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں سے آنسو نکلنے لگے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رونے لگے تو صحابہ کرام پوچھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ابھی تو ٹھیک بیٹھے تھے لیکن اب آپ کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا میرے ساتھی حبیب کو شہید کر دیا گیا، لیکن اللہ رب العزت نے جیسے ہی وہ شہید ہوا اللہ نے اس پر جنت کے سارے دروازے کھول دیے۔ بظاہر شہید ایک بڑا ہی تکلیف کا ایک وار سے ہوتا ہے، قتل ہوتا ہے، شہید ہوتا ہے، یا کوئی دریا میں بہہ جائے، پانی میں بہہ جائے، یا کوئی دب جائے بلڈنگ کے نیچے، ملبے کے نیچے، یہ شہادت کا زمرہ ہے۔ حتیٰ کہ جو کوئی 3 دن بسترے پہ بھی لگ گیا اور اس کے بعد اس کی مرگ آ گئی، موت کا وقت آ گیا، تو وہ بھی شہید ہوتا ہے۔ تو یہ شہادت شہید کے لیے اللہ رب العزت نے آج کے اس درس میں صرف میں یہی آیت کریمہ ہی لے رہی ہوں، 2 آیت کریمہ نہیں لے رہی، یہ سمجھانے کے لیے کہ شہید کا بڑا مرتبہ، بڑا درجہ ہے۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو ایک اپنی پرسنل ایک انفارمیشن بھی شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ میرا جانا ہوا ایک مرتبہ KPK میں، ہر سال جاتی ہوں وہاں پہ، وہاں کے لوگ بڑے مہمان نواز ہیں، وہاں کے جو پٹھان لوگ ہیں بہت مہمان نواز ہیں، اور میں نے ان کی ماؤں کو نمازوں میں دعا مانگتے ہوئے دیکھا ہے۔ وہ اپنے بچوں کے لیے دعا مانگتی ہیں، یا اللہ ہمارے بچوں کو شہید کروا دے۔ کون ماں ہے جو ایسے مانگتی ہے؟ صرف مومن کی ماں ہے جو اپنی اولادوں کے لیے شہادت مانگتی ہے۔ ہم لوگ ایمان کے کمزور بن جاتے ہیں، ظاہری دنیا کی دیکھا داکھی، کھانا پینا، عیش و عشرت، لباس اور پہناوا، اور ہماری سو کالڈ سوسائٹی میں نمود و نمائش ہمیں اتنا گم کر دیتی ہے، اللہ کے راہ سے غافل کر دیتی ہے کہ ہم چاہتے ہی نہیں کہ ہم اپنے بچوں کے لیے یہ دعا مانگیں
کہ ہمارے بچے شہید ہوں اور ہم شہید کی مائیں کہلائیں۔ شہید کبھی نہیں مرتا، قبر کے اندر بھی، زمین کے اوپر بھی اللہ کا ایک اپنا نظام ہے، اور جنتوں میں بھی اللہ کی طرف سے ایک اپنا نظام ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میرے ذکر کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور میری دعا کہ اللہ ہمیں اپنے شہدائے کرام میں شمار فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔